सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आज़ाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मारिया जदून और आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद हैं हमेशा की तरह सीनियर सहाफ़ी जर्नलिस्ट हसन अय्यूब साहब और मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है वफाकी वज़ीर मुसद्दिक़ मलिक साहब। नाज़रीन, आईनी तरमीम के हवाले से गहमा गहमी जारी है। अभी तक ये क्लियर नहीं हो पाया कि हुकूमत अपने नंबर पूरे कर पा रही है, नहीं कर पा रही, मौलाना फजल रहमान साहब को मना पा रही है, नहीं मना पा रही है। इवन कि इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ साथ जो कल रात को कॉन्फ्रेंस मतलब प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई मौलाना फजल रहमान साहब के साथ, उसके बाद कुछ चीज़ें डिफरेंट नज़र आ रही हैं। बिलावल भुट्टो साहब भी थोड़ा बैक स्टेप पर तो दिखाई दे रहे हैं। सो आज हम पूछेंगे मुसद्दिक़ मलिक साहब से सिचुएशन जा कहाँ रही है। अभी तक कोई ड्राफ्ट सामने नहीं आया है, कुछ पॉइंट्स सामने ज़रूर आए हैं लेकिन कोई कंप्लीट ड्राफ्ट सामने नहीं आया। उस वाले से बात करेंगे कि क्या क्या पॉइंट्स हैं, किन किन चीज़ों के ऊपर हुकूमत जो है वो नज़रसानी भी करेगी, कौन से पॉइंट्स होंगे जिन पर हुकूमत एग्री करेगी, मौलाना साहब को किन को मनाना पड़ेगा। ये खबर ऐसी भी सामने आ रही है कि ये टास्क दिया गया मौलाना साहब को कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मनाना। सो लेट्स सी सिचुएशन कहाँ जाती है। मुसद्दिक़ मलिक साहब, मैं आपसे ही आगाज करूंगी प्रोग्राम का, हमेशा की तरह, वरना हसन साहब नाराज हो जाएंगे। हमेशा तो आप मुझसे नाराज हो जाते हैं ना कि हमने आपसे सवाल नहीं किया। पहले आपका नाम पहले क्यों? मैं तो हाजिर हूँ, लेकिन सीनियर सहाफ़ी जर्नलिस्ट भाई, मैं तो यकीन करें हसन साहब से पूछेंगे कि एफसीसी कब बनेगी, वो तो मैं सीधी सवाल पूछूंगी। ठीक है। सो मुसद्दिक़ मलिक साहब, कहिएगा, व्हाट डू यू थिंक सिचुएशन इस वक्त कहाँ जा रही है? क्या हुकूमत अपने नंबर गेम पूरी कर पाएगी, नहीं कर पाएगी? मौलाना साहब मानेंगे, नहीं मानेंगे? कुछ समझ नहीं आ रहा क्या चल रहा है। मैं जब अमेरिका में था तो एक क्लास में गुफ्तगू चल रही थी, तो किसी ने पूछा कि सबसे अहम चीज़ आइन की क्या है। तो बहुत सी गुफ्तगू चली और फिर आखिर में फैसला ये हुआ कि आइन की सबसे अहम जो चीज़ है वो है तब्दीली की गुंजाइश। ठीक है, मगर ये गुंजाइश जो है ये रखी गई है बड़े एक सख्त हर्डल रेट के बाद। ठीक है, पूरी दुनिया में ऐसा ही है, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है। उसकी वजह ये है कि जब आप आईनी तरमीम करते हैं तो आप मुल्क को एक नई समत देते हैं, एक नई डायरेक्शन देते हैं, और उस डायरेक्शन के लिए एक सोसाइटल कंसेंसस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, इस वजह से जो हर्डल रेट रखा गया है 2/3 का, नेशनल असेंबली में भी और सेनेट में भी, ठीक है, उससे दोनों चीज़ों में तवाज़ुन पैदा होता है। ठीक है, एक तो कोई रियासत के साथ भाग नहीं जाए, कोई एक पॉपुलिस्ट आदमी आए और पूरी रियासत को ले उड़े थोड़ी देर के लिए, उसके पास मेजॉरिटी आए और वो पूरे मुल्क की समत या जो ऑर्गेनाइजिंग प्रिंसिपल हैं उनको तब्दील कर दे। एक तो ये अहम बात है। दूसरा ये तो मुश्किलात पैदा की गई। दूसरा ये कि मगर तब्दीली की गुंजाइश तो रहे। अगर वक्त बदल जाए, अगर ज़बान जिसमें वो आइन या कानून लिखा हुआ है उसकी इंटरप्रिटेशन बदल जाए और जो अवामी मुकदमा है उससे मुनासबत ना रखती हो, तो कैसे ये तब्दील होगी जी। और यही फ़र्क है मज़ाहिब में और आइन में। आइन में तब्दीली की गुंजाइश है। ठीक है। अब तब्दीली की गुंजाइश के लिए हमारे यहाँ जो चीज़ें तय की गई हैं, अगरचे बड़ी लेदे होती है, मुझे एक तरह से तो मैं महजूज भी होता हूँ। अच्छा, हाँ, शाम को जब थिएटर चलता है, अच्छा, और खूब हमें रगड़े वगड़े लगते हैं तो मैं उससे महसूस भी होता हूँ। अभी थोड़ी देर पहले मैं एक तो आपने सुना आज बहुत बड़ी कोई यहाँ पे पाबंदी, पता नहीं क्या होने वाला था। मैंने तो सोचा ये किस तरह के लोग हैं जो मैरियट के अंदर आज बच्चों के लिए सिगरेट नोशी के खिलाफ और जो चाइल्डहुड को प्रिजर्व करने के लिए कॉन्फ्रेंस हुई थी। तो वहां पे मैं गया हुआ था, तो पहले तो मैंने देखा कि वो किधर गए वो करोड़ों लोग जिनने आना था, लेकिन चले एहतजाज जो करना था, मैरियट चल रहा है, तो कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं, आपका प्रोग्राम भी हो गया, हम यहाँ पहुंच भी गए, आप भी आ गए, और सुना आपके रास्ते में कोई तस्वीर कशी भी करते आए हैं। अभी मैंने एक क्लिप देखा आपका रास्ते में। लेकिन जो अहम बात हुई वो वहां पे ये थी कि एक जर्नलिस्ट ने मुझसे पूछा कि यार आपकी सुक्की नहीं हो रही। अच्छा, तो मैंने उनसे कहा काहे की सुक्की? यानी वो एक तरीका कार जो तय किया गया है जिसमें महीनों लगने चाहिए और महीनों लग रहे हैं जी, कि एक कंसेंसस डेवलप हो, यानी 2/3 की जो हमें अक्सरियत चाहिए वो अक्सरियत पैदा हो जी, और वो अक्सरियत गुफ्तगू और डायलॉग के जरिए पैदा हो जी। तो डायलॉग चल रहा है। अब डायलॉग में सुक्की है। कभी आपने किसी मुआशरे में ये सुना है कि एक दूसरे से गुफ्तगू करने में सुक्की है?
اگر سکی ہے تو پھر سیاست کیا ہے اور جمہوریت کیا ہے؟ اگر آپس میں بات ہی نہیں کرنی، ڈائلاگ ہی نہیں کرنا تو سکی کاہے کی؟ تو یہ جو پورا پروسیس چل رہا ہے جس میں آپ نے کہا نمبر پورے نہیں تھے، کینسل کر دیا، دوبارہ سے شروع کر دیا، نمبر پورے ہو گئے، ایک ڈرافٹ نکل آیا، وہ سب نے پڑھ لیا، اس میں یہ والا ڈرافٹ ہی نہیں تھا. یہ تمام گفتگو اس وجہ سے ہے کہ وہ تمام ڈرافٹ جو ہیں وہ گفتگو کے لیے ڈسکشن ڈاکیومنٹس، وہ ایکسچینج ہوتے ہیں، باتیں نہیں مانی جاتی، باتیں نہیں مانی جانی چاہیے کسی بھی جمہوریت میں. نہیں، مقدمہ جیسے جس کو سمجھ آئے، وہ لوگ جو عوام کے الیکٹڈ لوگ ہیں ان کو جو مقدمہ سمجھ آئے وہ سامنے لاتے ہیں، گفتگو ہوتی ہے. مولانا نے ایک وقت میں کہا تھا کہ دیکھیں یہ تو کالا کاغذ، کالے ڈبے میں کالا کاغذ. مگر دیکھیے مولانا سے گفتگو کرنے کے بعد وہی اس کا رنگ بدلا، وہ ہرا ہوا. اس کے نتیجے میں گفتگو چل رہی تھی، کچھ مولانا کی باتیں مانی گئیں، کچھ ہماری باتیں رہ گئیں، کچھ پیپلز پارٹی نے نئی باتیں انٹروڈیوس کر دیں، کچھ مقدمہ ANP لے کر آئی، کوئی مقدمہ MQM نے آگے پیش کیا. تو جو ایک ڈاکیومنٹ جس پہ کنسنسس ہو رہا ہے اس کے ہم قریب پہنچ رہے ہیں. پرسوں میرے وہ دوست سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی ایک ٹی وی پروگرام میں کہا کہ اب جو مسودہ ہمارے سامنے مولانا نے رکھا ہے اس پہ تو ہم بھی راضی ہیں، یا یہ تو انہوں نے نہیں کہا، انہوں نے کہا اس کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے. تو رے بھائی اگر ایک طریقہ کار جو ہے اس کے ذریعے یہ مقدمہ آگے بڑھ رہا ہے، لوگوں میں کنسنسس آ رہا ہے، PTI تک کہہ رہی ہے کہ ہاں اس پہ بات کی جا سکتی ہے، تو اس میں تو میں اس کو کامیابی سمجھتا ہوں. اس میں پروسیس کی بھی، جمہوریت کی بھی. صحافی صاحب نے جو آپ سے بات کی ہے اصل میں وہ آپ بھول گئے ہیں، بلکہ بھول نہیں، آپ کو یاد ہونا چاہیے. آپ کو یاد ہے کہ آپ مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب اور غالباً ایک صاحب اور تھے آپ کے ساتھ، فواد چودھری صاحب نہیں تھے سر، جب آپ لوگوں نے وہ کیمرے نکالے تھے پارلیمنٹ میں، آپ دو تھے نا، وہ ہم ہی تھے جن کے لباس پہ سر رو سیاہی لکھی گئی. اس وقت اصل میں ان کے پاس PTI کو ایک لیاقت، ان کی جو لیاقت تھی نا، وہ لیاقت آپ کے پاس نہیں ہے. وہ لیاقت آپ کے پاس نہیں ہے. اس لیاقت کی وجہ سے جی وہ لیاقت تھی نا، وہ لیاقت تھا لیکن وہ لیاقت نہیں ہے آپ کے پاس. تو اس لیاقت کے نہ ہونے کی وجہ سے آپ کو بیٹھنا بھی پڑتا ہے، آپ کو کمپرومائز بھی کرنے پڑتے ہیں. اگر وہ لیاقت آپ کے وہ میسر ہو موجودہ حکومت کو جو فیض یاب کرے، تو اس لیاقت کی موجودگی میں تو پھر آپ کے اوپر آٹو کے اوپر نمبر پورے ہو جائیں گے. یہ تو آپ کے پاس وہ مطلوبہ سہولت آپ کو میسر نہیں ہے جو ماضی میں ایک پولیٹیکل پارٹی کو بطور گورنمنٹ جو ہے وہ میسر تھی، اور اس میں سارا کام لیاقت کا تھا پارلیمنٹ کے اعتبار سے. ایک چیز تو یہ ہوگی. دوسرے سر میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہوں گا کہ جو سمجھ سے بالا تر ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا جی کہ ان کے صاحب کو، ان کے کسی رکن کو بھی اغوا کیا گیا. پھر اس کے ساتھ مولانا فضل الرحمان صاحب کے کان میں کامران مرتضیٰ صاحب کہتے ہیں کہ آپ یہ کہہ دیں کہ جن کو 63A کا نوٹس نہیں ملا تو وہ بھی یہ تصور کریں کہ ہم نے 63A کے نوٹس جاری کر دی، یہ بات کریں تاکہ ہم ان کو کل اپنے اراکین کو ڈی سیٹ کرا سکیں. تو مولانا صاحب کے لوگ کوئی ٹوٹ کر آپ کی طرف آ گئے، اور مولانا کا غصہ بھی اسی بات پر ہے. دیکھیے 2-3 چیزیں. ایک تو یہ ہے کہ یہ فیض یابی ہونی نہیں چاہیے سسٹم میں. ہم ہوئے، تم ہوئے کہ میر ہوئے، اس کے بغیر اگر چلتا رہے، جھگڑے ہوتے رہے، گفتگو چلتی رہے، سٹریس رہے، جمہوری عمل بڑھتا رہے، تو وہ زیادہ بہتر طریقہ ہے. جی. تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ فیض یابی نہیں ہو رہی کیونکہ ہم میں لیاقت نہیں ہے تو کیا حرج ہے؟ کہتا ہوں چلنے دیں اس کو ایسا. نہیں، میں تو کہہ رہا ہوں. اور اگر مولانا کی بات آپ مان لیں جی، جو آپ کہہ رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ بھئی ہمارے یہ پتہ نہیں کیا اغوا کر دیا، اس کی فیملی میرے گھر بیٹھی ہوئی رکن کی. بات یہ ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. جی. تو اگر مولانا کہہ رہے ہیں ایسا ہے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. جی. اور اگر مولانا کی طرف سے کوئی ان کے کان میں غلط پھونک مار رہا ہے تو انہیں خیال کرنی چاہیے. میں تو یہ نہیں کہہ سکتا، میرے پاس حقیقت ہے کیونکہ میرے پاس انٹیریئر کا محکمہ نہیں ہے، تو میرے پاس کوئی میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ یہ سچ ہے یہ جھوٹ ہے. لیکن میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اگر یہ سچ ہے تو اسے نہیں ہونا چاہیے، اور اگر یہ جھوٹ ہے تو اسے پھیلانا نہیں چاہیے. اس کی وجہ یہ کہ ابھی آپ نے دیکھا کہ غالباً کوئی چوکیدار یا سپاہی مر گیا، وہ غلط خبر کے اوپر پنجاب میں اسکولوں کالجوں کو آگ لگ رہی ہے، مگر فیک نیوز کی بنیاد پر. تو فیک نیوز یعنی غلط کوئی پھونک مارے یا غلط کوئی بات ہو وہ ہونی نہیں چاہیے، اور اگر سچی بات ہے تو ایسا ہونا نہیں چاہیے. تو اس میں کیا تکرار ہے؟ تو پہلی بات، مگر فیض یاب کسی کو نہیں ہونا چاہیے. آئین ترمیم کب لے کر آ رہے ہیں؟
आनी तरमीम तो ला रहे हैं आपके किस दिन भाई रोज तारीख? ला रहे हैं ये जो जिस प्रोसेस को मैंने आपके सामने रखा है कल रात को 3 बजे तक जो प्रोसेस चलता रहा है ये प्रोसेस भाई कंसेंसस का मानने मनाने का है ना, बैठ के अवामी मुफाद में बात करने का। इस पे आप कदगन लगा दें कि कल 2:03 पे हो सकता है आज शाम को ही हो जाए। अगर अभी मान जाएं हमारे तमाम हलीफ और एक डॉक्यूमेंट के ऊपर एक मैक्रो अग्रीमेंट हो जाए तो आज शाम को भी थोड़ी देर के अंदर में, मेरे ख्याल में चंद घंटों के अंदर सेनेट का और नेशनल असेंबली का इजलास है तो हो सकता है प्लेस हो जाएगा। उसमें सुप्रीम कोर्ट में आईनी बेंच के क़याम के हवाले से कहा गया, उस पर भी एग्री करेंगे? देखिए उस पे कई बातें हुई हैं मगर एक आईनी हैसियत देनी किसी बेंच को जो सिर्फ उन मामलात को डील करेगा जिनके नतीजे में डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी निकली, मौलवी तमीजुद्दीन का केस या जस्टिस मुनीर का रोल, तमाम चीजें निकली, 51 वाला मकसूद बिल्कुल जिसमें भुट्टो साहब को फांसी, ये तमाम आईनी इनको दिए गए थे जाविये। तो जब आपको मालूम है कि एक मामला बन नहीं पा रहा और आईनी तरमीम के नाम पे आप अस्पतालों के वार्ड बॉय जो है उनको तब्दील करते हैं और आईनी उसके वो 184(3) के तहत आप जाके अस्पतालों में घुस जाते हैं और कहते हैं कि तुम तनख्वाह कितनी ले रहे हो, तुम किडनी डॉक्टर हो, तुम्हें निकाला, तनख्वाह वापस करो, या ये कहें कि चीनी का रेट ये होगा, या ये कहें कि आटे की बोरी इस सूबे से उस सूबे पे जाएगी या नहीं। तो भाई ये फिर अगर ऐसी बातें और ऐसे फैसले आते रहेंगे तो कोई एक तरीकाकार तो तय करना होगा ना जिसके जरिए मुल्क सलीके से चले। 184(3) मुल्क तो सलीके से चला नहीं, 184(3) का जो मुकदमा है वो महदूद रहना चाहिए आईनी मामलात तक। और ये आटा चीनी और मैं डैम बनाऊंगा और वो भी 184(3) है और तुम अपने पैसे मुझे दे दो, तनख्वाहें दे दो, ये भी 184(3) है। और ये वाला वार्ड बॉय किधर से आया और तुमने ये अस्पताल बनाया, तुम तो फैशन का काम करते हो। ये इस तरह की गुफ्तगू करनी और इस तरह के फैसले देने जो हैं, अगर ये आइन की तशरीह है और ये आईनी मुकदमात हैं तो किसी ने तो इंटरवीन करना है ना, क्योंकि जो लिखा हुआ था उसको मिस इंटरप्रेट किया जा रहा है। अब देखिए सियासत में कोई चीज हरफे आखिर नहीं होती, कभी आप एक चीज के ऊपर काउंट नहीं कर सकते। 1 मिनट के लिए जो इस टाइम ट्रैक रिकॉर्ड नजर आ रहा है, मौलाना साहब शदीद नाराज हैं, वो आपके पास नहीं है। नंबर गेम कहां पर खड़ी है? तो क्या होगा? नंबर गेम पूरी है नहीं है तो क्या होगा? तरमीम होगी नहीं होगी तो क्या होगा? पूछ रहा हूं ना। कुछ भी नहीं होगा और गलत फैसले कुछ होंगे तो सब में कंसेंसस हो जाएगा कि नहीं यार इसे तो रोकना ही है। अच्छा, ये वक्त हम समझते हैं आ गया है और मुनासिब है जिसमें अदलिया का वक़ार जो है उसे बुलंद करने के लिए, उसमें इंटेग्रिटी पैदा करने के लिए, फैसलों में जिनमें से एक फैसले का सर पैर दूसरे फैसले से नहीं मिलता, चाहे वो नैब के फैसले हों या आप जो आईनी तशरीह के बजाय आइन लिखने के फैसले हों, ये तमाम फैसला जात अगर इस तरह होते रहेंगे तो किसी वक्त तो तमाम को होश आएगा ना। किसी वक्त तो वो तमाम जिनका काम है आइन बनाना, कानून बनाना, और अगर उसकी गलत तशरीह हो रही है तो उसकी अल्फाज को दोबारा तहरीर करना ताकि गलत तशरीह ना हो सके, किसी का तो काम है तो वो अपना काम करेगा। ठीक है। हमारा ख्याल है वो वक्त आ चुका है। हमारे ख्याल में जो कुछ हुआ है उसके बाद एक जमातों में कंसेंसस है कि इस तरह की चीजों को कितने अगर नहीं होगा तो क्या हो कितने जाएगा? वोट सेनेट में? कुछ भी नहीं होगा। कितने कुछ भी नहीं होगा। कितने वोट सेनेट में जब हमारा दरकार है? कंसेंसस 64 अभी वो 64 वो कहते हैं वो नंबर पूरा है आपके पास, और जो आपको नेशनल असेंबली में रिक्वायर्ड है वो नंबर भी पूरा है आपके पास, तो हो जाएगी। फिर नहीं, नंबर तो पूरा है आपके पास, तो हो जाएगी। लेकिन फिर भी मौलाना को मनाने की यार बात यह है कि जब आप आइन को, जिस तो मैंने आपको पहले इब्तदाइये में कहा कि आप मुल्क की समत एक नई डायरेक्शन दे रहे हैं, आप बुनियादी तौर पे आइन क्या है? आइन ऑर्गेनाइजिंग प्रिंसिपल्स हैं जी। आइन कोई एक स्पेसिफिक चीज नहीं है जी, बल्कि आइन में तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो डिटेल है उससे भी थोड़ी कम ही होनी चाहिए, क्योंकि वो एक डायरेक्शन है, ऑर्गेनाइजिंग प्रिंसिपल है जिसके ऊपर उसके नीचे कानून बनाए ना, उसके नीचे कानून बनाए और कानून से अब बात ये है कि अगर आपके पास, हमारे पास नंबर पूरे भी हैं जो हो सकता है ज़ेरे लब कहते हों, आपके प्रोग्राम में ना कहें जी, लेकिन तमाम जमातों को जो एक अहम रोल प्ले करती हैं उनको ऑन बोर्ड लाने में अगर 10-5 दिन लग जाएं तो क्या हर्ज है, या 10-5 घंटे लग जाएं तो क्या हर्ज है। मैंने तो इसको भी खुशाइन जाना कि पीटीआई ने फाइनली ये कहना शुरू किया कि हाँ ये कागज है जिसे हम पढ़ सकते हैं, जिस पे हमारा एग्रीमेंट हो सकता है, तो इसमें क्या बुरा है भाई? अच्छा, कहा जा रहा था कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनेगा, फिर पता लगा कि सीनियर मोस्ट का कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बना दें। अब जो चीज सामने आ रही है वो तो आ रही है कॉन्स्टिट्यूशनल डिवीजन।
اور کانسٹیٹیوشنل ڈویژن میں جو 1 سال کے لیے ججز کو اپوائنٹ کیا جائے گا اس کانسٹیٹیوشنل ڈویژن کے اندر وہ جوڈیشل کمیشن کرے گا. اب جو پروپوزڈ ہے, جو آئینی ترمیم ہے اس کے مطابق یہ ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ چیز ڈیلیور کرے گی جو آپ چاہ رہے ہیں, جو آبجیکٹیو اچیو کرنا چاہ رہے ہیں جوڈیشل ایکٹیویزم کا راستہ روکنے کے لیے, یہ کانسٹیٹیوشنل ڈویژن اس کا راستہ روک پائے گی؟ دیکھیے ایک تو ابھی یہ فائنل ہو رہا ہے تو اس سے ہوگا یہ کہ کام خراب ہوگا, بہتر نہیں ہوگا اگر اس پہ میں کچھ تبصرہ کروں گا, کیونکہ کئی لوگ ایک طرف کھڑے ہیں کئی دوسری طرف کھڑے ہیں, اس وجہ سے بہتر یہ میں ویسے کانسٹیٹیوشنل بینچ کہتے ہیں, ڈویژن کہتے ہیں, کہ نام ہے یا کانسٹیٹیوشنل کورٹ کہتے ہیں, کوئی بھی چاہے تینوں میں سے کوئی نام دیتے ہیں. جی ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ, تو میں تبصرہ کرنے سے نہیں کترا رہا, مگر اس اسپیسیفسٹی جس پہ ابھی سب لوگ بات کر رہے ہیں اس میں جانے سے کترا رہا ہوں. ٹھیک ہے, تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بات تو واضح ہو گئی کہ ہمیں آئین میں جو ترامیم جس طریقے سے ہوتی ہیں, جس سلیقے سے ہوتی ہیں, اسے تبدیل کرنے کی. ٹھیک ہے. اب اگر وہ آئینی بینچ بن جائے یا ایک ڈویژن بن جائے یا ایک آئینی عدالت بن جائے اور مختلف جماعتوں کا مختلف اس کی طرف خیال ہے اور رویہ ہے اور اس پہ ایک کنسنسس تقریباً ہو چکا ہے, تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اصل بات تو آؤٹ کم کی ہے کہ یہ تمام چیزیں جو چینی, آٹا, وارڈ بوائے, تنخواہ والی باتیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں, یا ڈاکٹرن آف نیسیسٹی, یہ تمام چیزیں جو ہیں ان کا دروازہ اللہ کرے بند ہو جائے, مگر کم از کم اس کا راستہ تو گھٹے. ٹھیک ہے. اس وجہ سے یہ تمام چیزیں ایک اچھی روش کو ایک اچھے ایک سمت میں جانے کی کوشش تمام پارٹیز کر رہی ہیں, اور یہ جتنی باتیں آپ کر رہے ہیں یہ چارٹر آف ڈیموکریسی میں بھی تھی. جی, یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ مختلف جو وکلا کی تنظیمیں ہیں وہ ان کا بار بار ذکر کرتی رہی ہیں. تو جب ان کی ڈیمانڈ تھی, جب وکلا بھی ان کی ڈیمانڈ کرتے رہے ہیں, جب چارٹر آف ڈیموکریسی میں بھی یہ تھا, جب دیگر جگہوں کے اوپر بھی اپوائنٹمنٹ آف ججز میں پبلک ہیئرنگ ہوتی ہے, لوگ سنتے ہیں, لوگ سوال پوچھتے ہیں آپ کی اکیڈیمک رائٹنگ میں یہ کیا لکھا تھا آپ نے, لوگ سوال پوچھتے ہیں کہ آپ جب فلاں جگہ پہ کام کر رہے تھے تو آپ کا رویہ اپنے لوگوں کے ساتھ کیا تھا اور انہوں نے آپ کے خلاف یہ کمپلینٹ کی تھی. لوگ سوال پوچھتے ہیں کہ آپ نے بھائی جان ٹیکس کتنا دیے اتنے بڑے, اگر آپ وکیل ہیں کہ آپ ہائی کورٹ کے جج بنے تو ذرا ٹیکس کی اسٹیٹمنٹس تو دکھائیں سرکار کو, پتا چلے کہ آپ کتنے بڑے جج ہیں. اور اگر آپ ٹیکس ہی نہیں دے رہے تھے تو بھائی جان پھر آپ جج بننے کے لیے آپ سامنے آ گئے. تو اس وجہ سے یہ تمام گفتگو جو آپ کالج یا اپنا کیفیز پہ کرتے ہیں, گفتگو تو ہوتی ہے, جی ہوتی ہے, جی اس کو پبلک ڈومین میں لا کے ایک ٹرانسپیرنٹ طریقے کے ذریعے اپوائنٹمنٹ کی جائے. پبلک بھی نہیں ہے, پارلیمنٹیرینز کے سامنے ہوگی نا, پارلیمنٹیرینز کے سامنے ہوگی. کون سی ڈھکی چھپی, ابھی ہم بات کر رہے ہوتے ہیں تو آپ ٹی وی پہ ٹکر چلا دیتے ہیں. کون سے آئینی ترمیم کرنے کا حسن صاحب نے ایف سی سی بنا بھی دی تھی, بٹ وہ الگ بات ہے کہ وہ نہیں, میں نے فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. وہ حسنات ملک صاحب بات کر رہے تھے کانسٹیٹیوشنل بینچ کی, اب بات نکل رہی ہے کانسٹیٹیوشنل ڈویژن کی. اب بات یہ ہے کہ جب تک کہتے ہیں نا کہ جب تک وہ حتمیت نہ اختیار کرے تو آپ جو بات طنز کرنا چاہ رہی ہیں میں پہنچ رہا ہوں اس پر. میں بالکل طنز نہیں کر رہی ہوں, کہہ رہی ہوں کہ 25 اکتوبر سے پہلے ہو جائے گا. جی نہیں, میں کہہ رہی ہوں, کہا تھا 25 اکتوبر سے پہلے آئینی ترامیم ہو جائیں گے. بٹ ابھی آپ کو مصدق صاحب کی بات سن کے لگتا ہے کہ ہو جائیں گے؟ جی لگتا ہے, مصدق صاحب کو لگتا ہے کہ شاید ہو جائیں, لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی لیکن اگر نہ ہو, دیکھیں کوئی قیامت نہیں آئے گی. میں آپ کو بتاتا ہوں ایک اہم چیز میں کیوں پھر گورنمنٹ کا رول میں یہ کیوں کہتا ہوں, اس کی وجہ یہ کہ 25 کے ساتھ آپ دیگر چیزیں جوڑ لیتے ہیں, اور میں یہ کہتا ہوں کہ وہ بات سارے فسانے میں جس کا ذکر نہ, آپ کیوں اس کا ذکر کرتی ہیں؟ یعنی یہ اس تقرری سے تعلق نہیں رکھتی بات, اب تو نہیں ہے. یہ ایک راستہ ہے جو ہم نے جس کا تعین کرنا ہے. بار بار لوگ جوڑتے ہیں بھائی اگر 24 آ گئی, اگر 25 آ گئی, اگر 23 آ گئی تو آ جائے. نہیں, آنے کے لیے بات تو یہ نا جس وجہ سے اب تبدیلی لے کر آ رہے ہیں کہتے ہیں جوڈیشل ایکٹیویزم. اب جوڈیشل ایکٹیویزم کا جو بہتری لانا چاہ رہے ہیں وہی شکار اگر ہو گئی, اور ماضی کی روایات ایسی موجود ہیں کہ وہ اس قسم کی ہرڈل کر سکتے ہیں. بلاول بھٹو نے تو لگی لپٹی کے بغیر سیدھی اسٹریٹ بات کی ہے. انہوں نے کہا جی کہ 25 تاریخ سے اگر لیٹ چلے گی, کیونکہ موجودہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہی از آف دا ویو کہ جو کہ جن میں ڈکٹیٹرشپ نہیں ہے وہ اپنی جو جوڈیشل ریسٹرینٹ کا مظاہرہ بھی کرتے ہیں, اور وہ جوڈیشل ڈومین کے اندر رہنے والے ہیں, وہ جوڈیشل ایکٹیویزم پر بلیو نہیں کرتے. تو ان سے پہلے اگر یہ آئینی ترمیم ہو جائے تو ہمارے لیے آسانی ہے. یہ ہو جائے گی, نمبر ہوں گے تو ہو جائے گی. اور یہ اگر مگر تگر سے صرف شکوک جنم لیتے ہیں,
اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ شک اب ہم پہ بہت بھاری پڑ رہا ہے. جی اچھے ریزنیبل لوگ ہیں, ابھی نہیں ہوگی تو بعد میں ہو جائے گی, بعد میں نہیں ہوگی تو اس کے بعد ہو جائے گی. ہماری کوشش, ہمارا یہ خیال ہے کہ وقت آ چکا ہے, سیاسی کنسنسس ہو رہا ہے, ہو چکا ہے بہت حد تک, 90% ہو چکا ہے, 5-10% رہتا ہے, وہ ہو جائے گا, 2 دن میں ہو جائے گا, 2 گھنٹے میں ہو جائے گا, 2 ہفتے میں ہو جائے گا. اس سے غرض نہیں ہے, ملک کی ڈائریکشن ٹھیک ہو جائے گی. نہیں, ایک روایت رہی ہے جب بھی ماضی میں جب بھی دیکھا کہ جب محمد نواز شریف صاحب کسی معاملے میں پڑھتے ہیں تو وہ تقریباً چیز جو ہے نا وہ فائنل ہوئی ہوتی ہے. تو ہی از اے بگ پلیئر نا, آصف علی زرداری صاحب بگ پلیئر ہیں. جب وہ بیٹھے مولانا کے ساتھ تو لوگ اور میرے سمیت تمام لوگ یہی سمجھ رہے تھے کہ اب چیزیں فائنلائز ہو گئی ہیں. لیکن پھر کل جو مولانا نے پریس کانفرنس کر دی پی ٹی آئی کے لوگوں کو ساتھ کھڑا کر کے, اس سے پھر یہ تمام کے تمام شبہات نے جنم لیا ہے. اور مجھے یاد نہیں ہے کبھی کہ نواز شریف صاحب نے کبھی اور زرداری صاحب بیٹھے ہوں اور مولانا صاحب بیٹھے ہوں, اس کے بعد انہوں نے چیزیں ڈیسائیڈ نہ ہوئی ہوں, وہ بات فائنلائز ہو چکی ہوتی ہے. لیکن یہ ہوا کیا, نہیں, کچھ بھی نہیں ہوا. جب وہاں سے باہر بھی نکلے تو آپ اگر مولانا کی گفتگو سنیں تو انہوں نے کہا کہ بہت سی چیزوں پہ ہمارا کنسنسس ہو گیا, اور آج بھی میں آپ کو یہی کہہ رہا ہوں, کوئی فرق نہیں آیا. اور یہ جو کنسنسس ہوا ہے یہ میاں نواز شریف صاحب کی وجہ سے, آصف علی زرداری صاحب کی وجہ سے, اور دیگر سیاسی جو جماعتوں کے سربراہان ہیں ان کی وجہ سے, ان کی رفاقت, ان کی گفتگو, ان کے ڈائلاگ کی وجہ سے ہوا ہے. ورنہ پہلے کاغذ پہ تو کوئی بھی راضی نہیں ہو رہا تھا. ٹھیک ہے, تو اس ناراضی ہونے سے یونیورسل اسٹیٹمنٹس کا آ جانا کہ 90% تک ہمارا کنسنسس ہو چکا ہے, بہت بڑی اچیومنٹ ہے. اور اس اچیومنٹ کا سہرا جو ہے انہی کے سر ہے جن کا نام آپ لے رہے ہیں. ہمارے لیے سب سے مقدم میاں نواز شریف صاحب ہیں, صحیح ہے, بڑی اپنا قد کاٹ رکھتے ہیں. آصف علی زرداری صاحب ہیں, دیگر رہنما ہیں. تو مجھے اس میں کوئی چیز نظر نہیں آ رہی, تکرار نہیں نظر آ رہی. میں سمجھتا ہوں کہ جو آپ کہہ رہے ہیں وہی میں کہہ رہا ہوں, الفاظ کا چناؤ. بہت شکریہ مسعود صاحب, آپ نے پروگرام کو ٹائم دیا. حسن صاحب آپ نے بھی ٹائم دیا. ناظرین, آپ نے آزاد ڈیجیٹل کو لائک کرنا ہے, سبسکرائب کرنا ہے, کامنٹ کرنا ہے. ٹیک کیئر, انشاءاللہ سی یو ان سم ادر پوڈکاسٹ. اللہ حافظ.